مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے مائکرو بیولوجسٹ ایسوسی ایشن پاکستان کے وفد کی صوبائی چیئرمین الائیڈ ہیلتھ پروفیشنل آرگنائزیشن ملک منیر احمد اور دیگر عہدیداران سے جناح اسپتال میں ملاقات ہوئی جس میں پنجاب بھر کے ینگ مائکرو بیولوجسٹ نے شرکت کی وفد میں صدر فرحان ظفر چودھری سینئر نائب صدر چودھری عثمان نذیر وائس چیئرمین رانیہ فلک شعیب اور ایگزیکٹو کونسل کی سینئر ممبرس مس فاطیہ وحید اور مس میمونہ صدیقہ نے ملاقات کے دوران ینگ مائکرو بیولوجسٹ کے مطالبات چیئرمین ملک منیر احمد کو پیش کیے جس میں سر فہرست مائکرو بیولوجی کو الائڈ ہیلتھ پروفیشنل کونسل میں الگ سے نمائندگی کا مطالبہ کیا گیا الگ رجسٹریشن نمبر جاری کرنے کا مطالبہ بھی زیر غور آیا اس موقع پر پنجاب بھر سے مائکرو بیولوجسٹ کی کثیر تعداد موجود تھی